تو آج ہم کریں گے 20,000 روپے کے اندر ایک PC بلڈ. 20,000 میں سے ہم بائی کریں گے 10,000 روپے کا ایک پری بلڈ PC جس کے اندر کے لگا ہوگا i5 کا سیکنڈ جنریشن with 6 اور 8 GB ریم, 320 GB ہارڈ ڈرائیو اور ایک اسٹینڈرڈ پاور سپلائی. یہ سب آپ کو ملے گا تقریباً 10 سے 12,000 روپے کا. باقی بچہ ہمارے پاس 10 سے 8,000 روپے. اس کے اندر ہم نے بائی کرنا ہے گرافکس کارڈ. تو جو گرافکس کارڈ ہم بائی کریں گے وہ کوئی سا بھی 2 GB GDDR5 کا کارڈ ہوگا. اگر آپ کو HD 7770 ملتا ہے تو وہ کافی اچھا گرافکس کارڈ ہے, آپ وہ لگوا سکتے ہیں. اسی طرح کی بہت ساری PC بلڈ میں YouTube کے اوپر اویلیبل ہیں. YouTube کا نیم ہے ریمانس پیک, آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں اور سبسکرائب کرنا مت بھولنا.